ہمارے کچھ دوست ہیں جن کا مزاج یہ ہے کہ ان کے ہاں بندے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے وہ کتنا بڑا ہے تاکہ دعا جائز ہو. مثلا اگر عورت ہو نواز شریف صاحب کی بیگم, تو پھر جنازے کے بعد دعا بھی طارق جمیل صاحب منگوائیں تو بالکل جائز. پھر مولانا طارق جمیل صاحب اگر ان کے کلو میں شرکت کریں تو بالکل, ہولی ہولی بولو, جائز. اگر مرنے والی ہو معروف رائٹر اور کالم نگار حسن نثار کی اماں, پھر جنازے کے بعد دعا بالکل جائز. کل بھی, ہولی ہولی بولو. اگر مرنے والا ہو کسی وزیر کا ابا, تو پھر اگر طارق جمیل صاحب کا خطاب ہو تو کل بھی, ہولی بولو, جائز ہے. ساتا بھی, چالیسواں بھی. اگر کوئی غریب مرے تو پھر جائز نہیں ہے. میں سلام پیش کرتا ہوں بلے شاہ صاحب آپ کے بزرگوں کو, انہوں نے ہمیں سچا دین دیا ہے جو فنکاروں اداکاروں والا نہیں ہے, محمد کے پاک یاروں والا.